أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. جناب صدر، معزز علماء کرام، حاضرین مجلس اور میرے دینی و ملی بھائیوں، دسمبر کی اس ٹھنڈی رات میں اللہ اور اس کے رسول کی باتیں سننے کے لیے آپ حضرات کا ذوق شوق اور یہاں پر اس وقت تک جمع رہنا یقیناً اللہ اور اس سے اس کے رسول سے محبت کی دلیل ہے اور اس بات کی شہادت ہے کہ آپ کو دین کے سلسلے میں تڑپ ہے، لگن ہے، پیار ہے، محبت ہے، اور اگر ایسا نہ ہوتا تو آپ بھی بہت سارے لوگوں کی طرح سے گرم گرم لحافوں اور رضائیوں میں جا کر دبک جاتے اور لمبی تان کر سو جاتے، لیکن اس وقت تک بیٹھے ہوئے ہیں صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی باتیں سننے کے لیے. آج یہ اجلاس جو منعقد کیا گیا ہے، ہترا افغانان، یہ چھوٹی بستی ہمارے ضلع بدایوں میں اور اس اطراف میں، اس اعتبار سے آج سے نہیں زمانہ قدیم سے نہایت نیک نام ہے کہ یہاں شریف لوگ، سنجیدہ، متین اور باوقار لوگ رہتے ہیں. پروردگار ان حضرات کی قبروں کو نور سے بھرے جو حضرات آج یہاں موجود نہیں ہیں، اور یہاں کی اس بستی کے نام کے ساتھ ان کا نام اس طرح سے جڑا ہوا تھا کہ جب ہترے کا نام آتا تھا تو ان حضرات کا نام بھی ذہن میں آ جایا کرتا تھا، شکلیں بھی گھوم جایا کرتی تھی. میں دو چار آدمیوں کا نام بھی لینا چاہتا تھا لیکن صرف اس لیے رک گیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کچھ نام رہ جائیں مجھ سے تو بعض لوگوں کو یہ بدگمانی ہو کہ فلاں صاحب کا تو ذکر کیا اور فلاں صاحب کا ذکر کیا نہیں. کیوں؟ اللہ رب العزت ان تمام سے راضی ہو جنہوں نے اس بستی کی لاج رکھی، اس کے وقار کو بڑھایا، اس کی نیک نامی میں چار چاند لگائے.
چھوٹی بستی ہونے کے باوجود عزت وقار اور دور دور تک اچھی شہرت کے لیے مشہور یہ بستی آج یہاں ایک دینی تعلیم کے ادارے کے قیام کا خواب دیکھ رہی ہے۔ آج مغرب کے بعد سنگ بنیاد رکھا گیا ہے ایک دینی تعلیمی ادارے کا۔ اللہ رب العزت ان تمام حضرات کو جزائے نیک عطا فرمائے جن لوگوں نے یہ سوچا، اس کے سلسلے میں پلان بنایا، نیک جذبات رکھے اور دامے درمے سخنے کسی بھی طرح سے اس میں حصہ لیا، خاص طور سے وہ حضرات جنہوں نے اپنی قیمتی جگہ دی صرف اس لیے کہ یہ ادارہ قائم ہو جائے۔ تو یہاں پر جو اجانتا ہے، جہالت ہے، دین سے دوری ہے، سنتوں سے اعراض اور بدعتوں سے پیار کی جو فضا بنی ہوئی ہے یہ ختم ہو، ہم حقیقی معنی میں سچے طور پر رسول اکرم کے ماننے والے، محبت کرنے والے، آپ کی سنتوں پر چلنے والے، سنتوں پر زندگی گزارنے والے اور سنتوں کی فضا ہی میں دنیا سے سفر کرنے والے بن جائے۔ پروردگار ان تمام حضرات کی نیک اور جائز تمناؤں کو شرف قبولیت سے نوازے، اور پروردگار ان کے ساتھ ہمیں بھی شامل فرمائے، اور ان نیک جذبات کے ساتھ جو یہ ادارہ قائم ہو رہا ہے امید کی جانی چاہیے کہ بلا اختلاف مذہب مسلک مذہب یہ ادارہ یہاں کے بچوں کو قرآن کی، دین کی، سیرت کی، رسول کی، توحید کی باتیں بتائے گا اور ان کو حقیقی معنی میں مسلمان بنائے گا۔ بھائیو عزیزو، علماء کرام اکثر بہت سارے عنوانات پر تقریریں کرتے رہتے ہیں، اور آج کل ہمارے یہاں ہندوستان میں حالانکہ حالات بہت مخدوش ہیں لیکن اس کے باوجود ہماری دلچسپیاں لان تان میں زیادہ ہیں، سب و شتم میں زیادہ ہیں، گالی گلوج میں زیادہ ہیں، افترا پردازی بہتان بازی میں بہت زیادہ ہیں، اور ہم یہ سمجھنے لگے ہیں کہ دوسرے کو برا کہہ کر ہم اچھے بن جائیں گے، دوسرے میں خامیاں نکال کر ہماری خامیاں اچھائیوں سے بدل جائیں گی، ہم بد اخلاقی کر کے سچے مسلمان بن جائیں گے۔ کیسے، کس طریقے سے، کس طور پر، یہ سوچ کس نے ہمارے دماغ میں، ہمارے دل میں، ہمارے ذہن میں بھر دی ہے؟ دلچسپی ہمیں اختلافی مسائل سے زیادہ ہے۔ وجہ، وجوہات تو اس کی کئی ہیں لیکن دو وجہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، آپ ذرا غور کریں۔ میں چاہتا ہوں آپ حضرات توجہ سے سنیں اور غور کریں ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اختلافی مسائل ہم اس لیے ذکر کرتے ہیں کہ اس میں ہماری ذات سے کوئی مطالبہ نہیں ہوتا، مطلب ہمارے نفس پر اس کی چوٹ نہیں پڑتی، ہم دوسرے کی برائی بیان کرتے ہیں۔ تو ظاہر ہے ہمارا نفس تو موٹا ہوتا رہتا ہے، دوسرے کی برائیاں سن کر ہم خوش ہو کر اپنی ذمہ داری کو بالکل بھول جاتے ہیں۔
اس کے برخلاف اگر اپنے محاسبہ نفس کی طرف نظر کی جائے، یہ دیکھا جائے ہمارے گھر میں، ہمارے سماج میں، ہمارے پڑوس میں، ہماری گلی میں، ہماری بستی میں، وہ کون کون سی مخالفتیں ہیں، برائیاں ہیں جو پنپ رہی ہیں، اور رسول اکرم ان برائیوں کو ختم کرنے کے لیے تشریف لائے تھے. تو اس میں سب سے پہلے تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم ہی ننگے ہوئے جا رہے ہیں، کیونکہ جن چیزوں کی طرف آپ نے نشان دی کہ یہ نہیں ہونی چاہیے مسلمان کے اندر، یہ بات مسلمان کے اندر نہیں ہونی چاہیے، اور ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے اندر تو ہے. اب کیا کریں، اپنے آپ کو مسلمان کہیں، اصلاح کریں نہ کریں؟ شیطان کہتا ہے میاں تم بالکل ٹھیک ہو، نفس کہتا ہے کوئی اور بھی کر رہا ہے، سبھی لوگ تو ایسے ہیں. جب سبھی لوگ ایسے ہیں ہمیں کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ زمانے کا فیشن اور شیطانی تعلیم اور ابلیسی فلسفہ ہے یہ. ہمارے رسول فرماتے ہیں حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اس سے پہلے کہ اللہ رب العزت کے دربار میں کھڑے ہو کر تمہارا حساب لیا جائے اور اللہ رب العزت یہ پوچھے یہ کیوں نہیں کیا، یہ کیوں کیا، اور وہاں پر موقع نہیں ملنے والا ہے، جواب دینا ہی پڑے گا، کوئی سوال اختیاری نہیں ہوگا اس سے پہلے کہ وہاں پر سوال و جواب کی نوبت آئے. یہی دنیا میں اپنے آپ کو دیکھ لیا کرو، ہم کس حد تک مسلمان ہیں، کس حد تک اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں. بات تو یوں کی جائے گی تو لمبی گزر جائے گی، میں پہلے دو چار حدیثیں آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنا دوں، پھر بات آگے لے کر جاؤں گا، ورنہ یہ احادیثیں رہ جائیں گی اور بات کسی اور سمت نکل جائے گی. میں چاہتا ہوں حسن اخلاق، اس کے تعلق سے رسول اکرم کے کچھ فرامین آپ کو سنا دوں. حسن اخلاق یعنی بہتر اخلاق. رسول اکرم فرماتے ہیں بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، سارے نبیوں نے اچھے اخلاق کی تعلیم دی ہے. کوئی نبی کسی بھی زمانے میں، مشہور ہے نا کہ 124,000 انبیاء کرام آئے، سارے ہی نبیوں نے اچھے اخلاق کی تعلیم دی. جھوٹ بولنا برا ہے، غیبت کرنا گناہ ہے، چغلی کرنا اس سے بڑا گناہ ہے، کسی کی عیب جوئی کرنا گناہ ہے، یہ سب بری بات ہے. ان تمام سے انبیاء کرام نے روکا ایسا نہ کرو، سارے انبیاء کرام نے. اور یہ حسن اخلاق کی باتیں انبیاء کرام سے چلی آ رہی ہیں، تمام ادیان میں ہیں، کسی بھی دین میں، یہودیت ہو، نصرانیت ہو، ہندو مت ہو، جین مت ہو، بدھ مت ہو، کوئی بھی ہو، کسی میں نہیں لکھا ہے کہ جھوٹ بولنا اچھا کام ہے، کسی میں نہیں لکھا ہے کہ کسی کو دکھ دینا، کسی کا دل دکھانا ثواب کا کام ہے، سب میں برا لکھا ہے. آپ فرماتے ہیں اس حسن اخلاق کے پاکیزہ اصول انبیاء کرام بیان کرتے چلے آئے، میں اس کی تکمیل کے لیے آیا ہوں، میں نے آ کر اس کی تکمیل کر دی. اب کوئی اچھی چیز ایسی نہیں جو بندے کے لیے مفید ہو دنیا میں اور آخرت میں اور میری تعلیم میں وہ نہ پائی جائے. سبحان اللہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتمام فرما دیا حسن اخلاق کا. میں آپ کی توجہ چاہوں گا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو ایک باتیں، آپ کے اخلاق کے، حسن اخلاق کے دو ایک
واقعات ذکر کروں. اس سے پہلے حسن اخلاق ہے کیا؟ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ سنن ترمذی میں سیاہ ستہ میں سے کہیے یا کتب ستہ میں سے کہیے ایک مشہور کتاب جامع ترمذی یا سنن ترمذی مشہور کتاب ہے. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ حضرت عبداللہ ابن مبارک جو مشہور تابعی ہے اور مشہور مجاہد غازی محدث ان سے نقل فرماتے ہیں حسن خلق کیا ہے؟ ہوا بسط الوجہ خوش روئی بذل المعروف اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا وکف الاذی اپنے آپ کو کسی کو بھی تکلیف دینے سے روکنا. تو تین چیزیں فرمائی. ایک تو چہرے کو ایسا بنا کے رکھیے کہ کوئی آدمی آپ سے وحشت محسوس نہ کرے. بعض لوگ چہرہ عبوسن قمطریرہ نہایت ہی ایسا لگتا ہے دیکھے کہ آدمی یہ آدمی غصے سے ہے, آدمی یہ سوچ کر کے غصے میں ہے سلام کریں گے کہیں ناراض نہ ہو جائے, سلام بھی نہیں کرتا اس کو. نہیں, ایسا چہرہ بنا کر رکھیے کہ کوئی بھی آدمی آپ سے بات کرنے کی اچھا ظاہر کرے, کرنا چاہے. اور اپنی ذات کو ایسا بنائیے کہ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے علم طاقت قوت پیسہ صلاحیت رسوخ عہدہ ان میں سے کسی بھی چیز سے اگر کسی آدمی کو ہم فائدہ پہنچا سکیں تو ضرور پہنچائیں. اور جو طاقتیں قوتیں ہمارے پاس ہیں ان میں سے کسی کو بھی کسی کو تکلیف دینے کے لیے استعمال نہ کریں. انسان ہی نہیں, مسلمان ہی نہیں, غیر مسلم بھی, جانور بھی, چرند پرند بھی آپ کی زیادتی سے محفوظ رہیں. المسلم من سلم المسلمون من لسانه بیدی, صحیح ہے کہ حدیث رسول اکرم فرماتے ہیں مسلم وہ ہے جس کے ہاتھ سے جس کی زبان سے مسلمان محفوظ رہیں. یہ آپ نے حسن خلق کی اخلاق کی تعریف معلوم کر لی ہے. اب اس آئینے میں, یہ ایک آئینہ ہے, اس آئینے میں اپنے آپ کو ہر ایک آدمی دیکھے وہ کس حد تک اس تصویر کے ساتھ جو یہ آئینہ دکھا رہا ہے فٹ بیٹھتا ہے اور کتنا آؤٹ ہے. آؤٹ ہے تو اپنے آپ کو اس کے مطابق بنانے کی کوشش کرے, یہی اس کے حق میں بہتر ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث, لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاحشا ولا متفاحشا, آپ فحش گو نہیں تھے, بری بات غلط بات نہ کہتے تھے نہ آپ کی محفل میں کوئی کہتا تھا اور نہ پسند کرتے تھے. گالی گلوج بھاری بھرکم جملوں سے دوسروں کی دل آزاری کرنا, ان کے دین و ایمان کو ناپنا اور تولنا اور اپنے آپ کو اللہ کے درجے میں بٹھا کر کسی کو جنت میں کسی کو جہنم میں بھیجنے لگ جانا, یہ انسانوں کا کام نہیں. آپ نرم خو تھے. قرآن کیا کہتا ہے, فبما رحمت من اللہ, اے میرے پیارے نبی اللہ رب العزت کی یہ خاص عنایت اور مہربانی ہے آپ کے اوپر, لنت لہ, آپ ان تمام لوگوں کے لیے نہایت ہی نرم ہیں, نرم خو, نرم گفتار, نرم کلام,
نرم دل، نرم اتوار، ہر ایک اعتبار سے کیا ہے ہمارے نبی؟ یہ قرآن کا، یہ اللہ رب العزت کی شہادت ہے. لن تلہم، یہی وجہ ہے کہ یہ سب آپ کے آگے پیچھے، آپ کے متوالے جانسار بن کر مڈراتے رہتے ہیں اور آپ کو چھوڑ کر کہیں جانا نہیں چاہتے. آپ کی محفل سے جانے کے بعد ان میں سے بہت سو کی حالت ایسی ہو جاتی ہے جیسے پانی سے مچھلی کو نکال دیا جائے تو اس وقت تک اس کو چین نہیں پڑتا جب تک کہ پانی میں دوبارہ نہ ڈال دی جائے. اور جب یہ ایک تشبیہ میں نے دی تو ایک رسول اکرم کے صحابی کا مجھے واقعہ یاد آیا. آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور رونے لگے. کیا بات ہے، خیریت تو ہے، کوئی پریشانی؟ کہا اللہ کے رسول، ایک پریشانی ہے اور اس کا کوئی حل نظر نہیں آ رہا. کیا پریشانی ہے؟ کہیں یہاں دنیا میں میں رہتا ہوں، آپ کی محفل میں میرا دل مطمئن رہتا ہے، ایسا لگتا ہے ساری دنیا کی خوشیاں مجھے مل گئی ہیں. پھر میں یہاں سے چلا جاتا ہوں اپنے گھر، کھیتی باڑی میں، کام کاج میں، اور وہاں پر جا کر میں بے چین ہو جاتا ہوں تو کاروبار چھوڑ کر، کھیتی باڑی چھوڑ کر آپ کی محفل میں آتا ہوں، آپ کو جی بھر کے دیکھ لیتا ہوں، دل مطمئن ہو جاتا ہے، پھر چلا جاتا ہوں اور کاروبار کرتا ہوں. تو کہا کہ اس میں کیا بات ہے، اچھا ہے؟ کہا اللہ کے رسول، بات تو ٹھیک ہے، یہاں تک تو سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن جب میں تصور کرتا ہوں کہ ایک دن اس دنیا سے جانا پڑے گا اور اگر اللہ رب العزت نے جنت دی بھی تو ہم تو ایک معمولی مسلمان کی حیثیت سے چھوٹی موٹی جنت میں ہوں گے، اور آپ انبیاء کرام والی جنتوں میں، اعلیٰ سے اعلیٰ جنت میں ہوں گے. وہاں اگر آپ سے ملاقات نہیں ہوگی جنت میں تو وہاں دل کیسے لگے گا اللہ کے رسول؟ ہائے ہائے، آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے حقیقی محبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام کی، وہ محبت جس کی تلاش ہمیں کرنا چاہیے، جس سے عبرت لینا چاہیے، اپنے آپ کو ویسا بنانا چاہیے. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پریشانی، ان کی یہ تکلیف، یہ سب کچھ دیکھی، ایک جملہ ارشاد فرمایا، نہیں نہیں پریشان مت ہو، تمہیں یہ بات معلوم نہیں دین کی؟ کہا کون سی اللہ کے رسول؟ المرء مع من احب، جنت میں آدمی اس کے ساتھ رہے گا جس سے وہ محبت کرتا تھا. اب تو ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا. اگر یہ چیز مل گئی پھر کوئی تکلیف نہیں، کوئی پریشانی نہیں، سب پریشانیاں سب ختم. اب یہ سوچ جو مجھے پریشان کرتی تھی ختم ہو گئی، آج میں نے رسول اکرم کی زبان سے یہ سن لیا اور میرا دل گواہی دے رہا ہے، میں سچے دل سے آپ سے محبت کرتا ہوں، اور جب محبت کرتا ہوں تو آپ کے ساتھ جنت میں رہوں گا. سبحان اللہ، اب جنت میں اور رسول اکرم کے ساتھ رہنا ہے تو کیا وہ آدمی جو رسول اکرم کے اخلاق کو نہیں اپناتا، آپ کے اسوہ کو نہیں اپناتا، آپ نرم خو ہیں یہ درشت خو ہے، آپ نرم کلام ہیں یہ سخت کلام ہے، آپ کسی کو برا بھلا نہیں کہتے، یہ صبح سے شام تک سوائے گالی کے کچھ نہیں کرتا، یہ آدمی کہاں رہے گا؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گالی گلوج نہیں کرتے تھے، اور آپ نے فرمایا وَكَانَ يَقُولُ
آپ اکثر یہ کہا کرتے تھے، ان من خیارکم احسنکم اخلاقا، تم یہ جاننا چاہتے ہو تم میں سب سے اچھا آدمی کون ہے؟ وہ نہیں جس کی ٹوپی بہت لمبی ہے، جس کا کرتا بہت نیچا ہے، داڑھی بہت بڑی ہے، یہ معیار نہیں بتایا، نسبتیں بڑی اچھی رکھی ہوئی ہیں اس نے، ڈگریاں بہت لے رکھی ہیں اس نے، یہ معیار نہیں بتلایا، نہ ڈگریاں نہ کرتے نہ ٹوپیاں نہ مکانات نہ اور کوئی چیز آدمی کو اچھا نہیں بناتی، اچھا کون سی چیز بناتی ہے؟ اچھا بناتے ہیں آدمی کو اس کے اخلاق، اخلاق اچھے ہیں تو آدمی اچھا ہے، اور اخلاق اچھے نہیں ہیں صبح سے شام تک لوگوں کو خیرات بانٹتا ہو، رات بھر نفل پڑھتا ہو، ہر سال حج کرنے جاتا ہو، ایک مہینے کے نہیں چار مہینے کے روزے رکھتا ہو، نسبتیں ایک پیر سے نہیں دس پیر سے رکھتا ہو، لیکن بد اخلاق بد کردار بد گفتار بد اتوار ہے تو یہ بد ہی ہے، اور بد کی صحبت میں نہ بیٹھو، بد کا ہے انجام برا، بد نہ بنے تو بد کہلائے، بد اچھا بدنام برا، میرے حضور نے آدمی کے اچھے ہونے کی پہچان بتلائی، معیار بتلایا، معیار ہے اخلاق، اگر اخلاق اچھے ہیں تو آدمی اچھا ہے، اور بد اخلاق ہے تو ہزار خوبیاں صحیح اس میں لیکن وہ اچھا نہیں ہے، برا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ میرے حضور کہتے ہیں کہ وہ برا ہے۔ یہ بخاری شریف کتاب المناقب کی حدیث تھی حضرت عبداللہ ابن عمر کی۔ ایک اور حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، یہ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، کس کا ایمان پکا ہے، پختہ ہے، کامل اور پورا ہے؟ ہم سے آج سوال ہو تو ہم تو کہیں گے جو ایسا کرے ویسا کرے، نمازیں اتنی پڑھے، روزے اتنے رکھے، حج اتنے کرے، زکاتیں یہ دے، ایسا کرے ویسا کرے، لیکن حضور اکرم نے فرمایا کامل ایمان والا آدمی، پورے ایمان والا آدمی وہ ہے جو اخلاق کے اعتبار سے کامل ہے، اخلاق میں جتنا گراوٹ ہے اتنا ہی اس کے ایمان میں گراوٹ ہے، جتنا اخلاق کچا ہے اتنا ہی ایمان اس کا کچا ہے۔ یہ صحیح حدیث ہے بخاری شریف کی، ابو داؤد شریف کی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرمایا۔ ایک اور حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے، سمعت رسول اللہ ان المؤمن لیدرک بحسن خلقہ، میں نے رسول اکرم سے سنا، آپ فرماتے تھے کہ ایک مسلمان، دیکھیے ذرا اندازہ لگائیے، ایک آدمی غریب ہے، نادار ہے، صحت سے کمزور ہے، دنیا میں مال و متاع اس کے پاس زیادہ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ایک صفت اس کے اندر اگر پائی جاتی ہے تو وہ کہاں پہنچ جاتا ہے؟ رسول اکرم فرماتے ہیں، ان المؤمن لیدرک بحسن خلقہ درجۃ الصائم القائم، ایک ایسا آدمی جو ہر دن روزہ رکھتا ہو، رات بھر نماز پڑھتا ہو، بغیر نماز پڑھے بغیر روزہ رکھے، اس درجے کو پا لیتا ہے، پہنچ جاتا ہے، کون آدمی؟ جو آدمی اخلاق مند ہے، اخلاق سے پیش آتا ہے سب سے، کوئی اگر اس کے ساتھ بد اخلاقی بھی کرتا ہے تو بھی اخلاق سے پیش آتا ہے، یہ آدمی
رات بھر نماز پڑھنے والا اور ہر دن روزے رکھنے والا اس کے درجے کو پا لیتا ہے بغیر روزہ رکھے بغیر نماز پڑھے۔ ایک اور حدیث، یہ بھی حضرت امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ اپنی سنن میں صحیح سند سے روایت کرتے ہیں، حضرت ابو الدرداء کی روایت ہے، ما من شيء اثقل في الميزان من حسن الخلق، ہمارا آپ کا سب کا ایمان ہے کہ اللہ رب العزت قیامت کے دن میزان قائم کرے گا اور اس پر لوگوں کے اعمال تولے جائیں گے، اعمال تولے جائیں گے، نیکیاں تولی جائیں گی، کون سی چیز سب سے زیادہ وزنی ہوگی قیامت کے دن، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، صدقات، خیرات؟ نہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ایک حدیث کو فرمایا، ایک چیز کو، اور ایک دوسری حدیث میں اس میں فرمایا، بخاری شریف کی روایت ہے، کہ توحید سب سے عظیم اور سب سے ثقیل ہے، ایک پرچہ لا الہ الا اللہ کا ساتوں آسمان ساتوں زمین اگر دوسرے پلے میں رکھ دی جائے تو لا الہ الا اللہ یعنی توحید سب سے عظیم اور وزنی نکلے گی۔ اور یہاں تک فرمایا سارے اعمال میں، یہ تو عقیدے کا معاملہ تھا، عقیدے میں توحید سب سے وزنی ہے، اور اعمال میں فرمایا حسن خلق سب سے زیادہ وزنی چیز ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں نمازی بنائے، پکا روزے دار بنائے، پکا زکاة دینے والا بنائے، صاحب استطاعت ہو تو حج کرنے جائیں اور اس میں ٹال مٹول نہ کریں، یہ سب کچھ فرض ہے اسلام میں، لیکن اس کے باوجود ان تمام سے اہمیت زیادہ ہے کس کی؟ اخلاق کی۔ ایک اور حدیث حضرت ابو امامہ کی، یہ حدیث ذکر کر کے بات ختم کرتا ہوں۔ ابو امامہ بیان کرتے ہیں، رسول اکرم نے ارشاد فرمایا، انا ضعیب ببیت فی ربض الجنہ، میں ضمانت دیتا ہوں، گارنٹی دیتا ہوں آدمی کو جنت میں مکان ملے گا، جنت کے کنارے، جنت میں اس کو محل دے گا اللہ رب العزت، میں اس کی گواہی دیتا ہوں۔ کس آدمی کو؟ لمن ترک المرا و ان کان محقا، ریاکاری، گھمنڈ، غرور، اس کو آدمی چھوڑ دے، وہ ہے بہت کچھ لیکن ظاہر نہیں کرتا، عام لوگوں کے ساتھ رہتا ہے، عام لوگوں کی طرح سے رہتا ہے۔ سیرت نگاروں نے، سبھی نے لکھا ہے، وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق اور دوسرے حضرات بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صحابہ کرام کے درمیان ایسے رہتے تھے کہ جیسے ان میں کے ایک آدمی، باہر والا اجنبی کوئی آتا تھا تو اس کو پوچھنا پڑتا تھا کہ تم میں محمد الرسول اللہ کون ہے، یہ سادگی تھی ہمارے رسول اکرم کی۔ ایسا نہیں کہ چلتے تھے تو آگے آگے اور سارے لوگ پیچھے پیچھے بھاگتے جا رہے ہیں، کوئی آگے چلے پیچھے چلے آپ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس زمانے تک یہ باتیں گستاخی میں شامل نہیں تھیں، الگ پہچان کے لیے نئے نئے ڈیزائن کی ٹوپیاں جوکروں والی نہیں پہنتے تھے لوگ، ہمارے رسول ویسا ہی لباس پہنتے تھے جیسے دیگر صحابہ کرام استعمال کرتے تھے۔ آج دیکھیں کیسے کیسے لباس، کیسے کیسے جبے، کیسی کیسی ٹوپیاں، ہر ایک پیر نے اپنے اپنے انداز کی نئی ٹوپی نکال دی ہے، یہ کیا ہے؟ یہ تفریق کرنا ہے، مسلمانوں کو بانٹنا ہے، یہ میرا اور یہ میرا نہیں، یہ اچھا نہیں ہے۔
یہ اچھا نہیں، ہم سب مسلمان ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، رسول اللہ سے محبت رکھتے ہیں، تو یہ پہچانیں جو ہم نے بنائی ہے یہاں پر دنیا میں ایک دوسرے کو کنڈم کرنے کے لیے، اپنا اور پرایا جتانے کے لیے، یہ اسلام سے میل نہیں کھاتی۔ تو فرمایا کہ جو آدمی غرور اور گھمنڈ چھوڑ دے، ریاکاری چھوڑ دے، بن ٹھن کے دکھانا لوگوں کو چھوڑ دے، میں یہ ہوں میں وہ ہوں، رسول اکرم فرماتے ہیں میں گارنٹی لیتا ہوں وہ جنت میں جائے گا اور جنت میں اس کو اللہ رب العزت محل دے گا۔ ایک اور آدمی کے لیے فرمایا وہ بھی بیت فی بسط الجنہ لمن ترک الکذب وان کان ماضحا، اور میں گارنٹی لیتا ہوں اللہ رب العزت بیچ جنت میں اس کو محل دے گا، کس آدمی کو؟ جو جھوٹ بولنا چھوڑ دے، جھوٹ اپنے لیے، دوسرے کے لیے، مذہب کے لیے، مسلک کے لیے، الزام تراشیاں، بہتان بازیاں جو آج کل ہو رہی ہیں نا، جو مسلمانوں میں تفریق پیدا کرتی ہیں، یہ ایسے ہیں، یہ ایسے ہیں، ان کی یہاں یہ جائز ہے، ان کی یہاں یہ جائز ہے، ان کا یہ مسئلہ غلط ہے، ان کا یہ مسئلہ باطل ہے، اور جھوٹ ہی ہے وہ کل، اس کا کوئی ثبوت نہیں، جھوٹ کس قدر عام ہو گیا ہے ہمارے۔ رسول اکرم فرماتے ہیں کہ ہنسی مذاق میں بھی جھوٹ نہ بولے آدمی، جھوٹ سے کلی پرہیز کرے، تو میں گارنٹی لیتا ہوں اللہ رب العزت اس کو جنت کے وسط میں، بیچ میں محل عطا کرے گا، میں گارنٹیڈ ہوں۔ ایک اور وہ بھی بیت فی اعلی الجنہ لمن حسن خلقہ، اور بلند ترین جنتوں میں اللہ رب العزت اس کا محل بنائے گا، کس کا؟ جو اپنے اخلاق درست کر لے، اخلاق کی برائیوں کو چھوڑ دے۔ بھائیو عزیزو، یہ حدیث سنن ابی داؤد کی ہے، صحیح حدیث ہے حضرت ابو امامہ کی، میرا خیال ہے فارسی میں کہتے ہیں اگر در خانہ کسست یار حرف بسست، اگر گھر میں کوئی ہے تو ایک آواز کافی ہے، کنڈی بار بار کھٹکھٹانا، چیخنا چلانا اس کی ضرورت نہیں ہے۔ دین کی بات، رسول اکرم کی بات، اگر ہمارے دل میں محبت رسول ہے، ایمان ہے، تو آپ کی ایک حدیث کافی ہے عمل کرنے کے لیے، بہت بڑا ذخیرہ اس کی ضرورت نہیں ہے، ایک حدیث، ایک بات، میرے رسول نے یہ کہا، میرے رسول ایسا کرتے تھے، میرے رسول کا اخلاق یہ تھا۔ یہ بات اخلاق کی ہو گئی۔ بھائیو ایک بات میں آپ حضرات سے پوچھتا ہوں، آپ نے سنا ہوگا علماء کرام سے، سیرت کی کتابوں میں پڑھا ہوگا کہ اللہ کے رسول کو مکے میں بہت ستایا گیا، یہاں تک کہ آپ کو قتل کرنے کی سازش کی گئی، تو اللہ رب العزت نے آپ کو حکم دیا کہ آپ مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے جائیں، اور آپ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بہت خفیہ طریقے سے چھپتے چھپاتے مدینہ تک پہنچے تھے، اور مکے والوں نے دور تک آپ کا پیچھا کیا تھا، 100 اونٹ کا انعام بول دیا تھا کہ اس آدمی کو ہم دیں گے، کتنے دیں گے؟ 100 اونٹ، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کے ساتھی کو زندہ مردہ گرفتار کر کے لائے۔ کتنا بڑا انعام تھا اس زمانے کے اعتبار سے۔ ایسا کیوں ہوا؟ آپ جاتے تھے گلی سے تو آپ کے اوپر کوڑا ڈالا جاتا تھا۔ ایک بار خانہ کعبہ میں، مسجد حرام میں آپ نماز پڑھ رہے تھے، ایک ظالم نے آپ کی گردن میں ایک چادر ڈالی اور اس کو لپیٹنا شروع کیا، یہاں تک کہ آپ کی آنکھیں ابلے، گلا گھٹنے لگا۔ بڑی مشکل سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر چھڑایا،
اور فرمایا تقتلون رجلا یقول ربی اللہ، کیا صرف اس جرم میں ایک آدمی کو تم قتل کر دو گے کہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ صرف اتنے سے جرم پر جان لے لو گے کسی کی؟ اور وہ بھی آپ نے واقعہ سنا ہوگا کہ ایک دن آپ نماز پڑھ رہے تھے، جب سجدے میں گئے، اور لمبا واقعہ ہے، تو مشرکی نے مکہ میں سب سے بدترین آدمی نے لا کر اونٹ کا اوجھ آپ کی گردن پہ لا کے ڈال دیا، آدھا ادھر آدھا ادھر، جس کے بوجھ کی وجہ سے آپ اٹھ نہیں پا رہے تھے۔ یہ سب سنا ہے نا۔ پھر قرآن بیان کر رہا ہے، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ ماله وما کسب سیصلى نارا ذات لہب وامراته حمالۃ الحطب حمالۃ الحطب فی جیدہا حبل من مسد۔ یہ حمالۃ الحطب کیا ہے؟ یہ صرف آپ کو ستانے کے لیے، دکھ دینے کے لیے جنگل جاتی ہے اور وہاں سے کانٹے دار جھاڑیاں لے کر آتی ہے، کانٹے لے کر آتی ہے، اور جس راستے سے آپ گزرتے ہیں اس میں کانٹے بچھاتی ہے تاکہ آپ کے پیروں کو لگیں، چھدیں، آپ کو تکلیف ہو تو مجھے آرام ہو۔ یہ قرآن میں، یہ تکلیفیں، یہ پریشانیاں رسول اکرم کو کیوں دی جا رہی تھی؟ سوچا آپ نے کبھی؟ اب ایک منظر تو یہ ہے، ایک دوسرا منظر ذرا دیکھیں۔ جب آپ پر وحی آئی اور اللہ رب العزت نے کہا وانذر عشیرتک الاقربین وانذر اہل القرى، رسول اکرم کوہ صفا پر چڑھے اور مکے والوں کو، ایک ایک قبیلے کے سردار کو، قبیلے کو آواز دے کر بلایا آپ نے، سب لوگ جمع ہو گئے۔ فرمایا میں یہاں پہاڑ پہ ہوں، تم لوگ نیچے ہو، اگر میں یہ کہوں اس پہاڑ کے پیچھے ایک فوج چھپی ہوئی ہے، عنقریب تمہارے اوپر حملہ کرنے والی ہے، کیا اس بات کو مانو گے؟ تو سب لوگوں نے بیک زبان کہا بالکل مان لیں گے۔ کیوں مان لو گے؟ اس لیے ما جربنا علیک الکذب، کبھی آپ کو جھوٹ بولتے نہیں دیکھا، ہنسی مذاق میں بھی آپ جھوٹ نہیں بولتے، اتنی بڑی جھوٹی بات کیسے کہہ دیں گے؟ اب اس چیز میں ہم نہیں جاتے کہ انہوں نے یہ جو بات کہی تھی کتنی بڑی بات تھی اور اس کی فلسفی کیا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں مان لو گے، کہہ رہے ہیں مان لیں گے، جبکہ مکے والوں کی کسی سے لڑائی نہیں، کوئی علامت نہیں، کوئی نشانی نہیں کہ کوئی فوج آئی، اس کے باوجود کہہ رہے ہیں مان لیں گے۔ ایک واقعہ، ایک دوسرا واقعہ، خانہ کعبہ منہدم ہو گیا سیلاب کی وجہ سے، تعمیر کرنے لگے، جب حجر اسود کو اس کی جگہ میں لگانے کی باری آئی تو لڑائی شروع ہو گئی، ہم لگائیں گے، یہ شرف ہمیں ملنا چاہیے، ہمارا قبیلہ بڑا ہے، ہم تم سے کم ہیں کیا، ہم لگائیں گے۔ ہر ایک کہہ رہا ہے ہم ہی لگائیں گے، کیوں؟ اس لیے کہ یہ شرف کی بات ہے، لوگ تاریخ میں یاد کریں گے کہ خانہ کعبہ میں جو پتھر لگا ہوا ہے نا، یہ ہمارے قبیلے کے سردار نے لگایا تھا۔ کیا کیا جائے؟ جو پرانے بوڑھے تھے انہوں نے سب کو روکا، تلواریں کھینچی ہوئی تھی، سنو کل مسجد حرام میں جو سب سے پہلے آئے وہ جو فیصلہ کرے اس فیصلے کو سارے لوگ مان لیں، لڑائی نہ کریں۔ مجلس برخاست ہو گئی، ٹھیک ہے، پرستاؤ پاس ہو گیا۔ دوسرے دن رات کو لوگوں کی نیندیں اڑ گئیں، ہم پہنچے پہلے، ہم فیصلہ کریں، وہ ہر سوچ رہا ہے اپنے قبیلے کے بارے میں فیصلہ کرے۔ لیکن جس کو اللہ رب العزت یہ شرف دے اسی کو تو ملے گا۔
لوگ دروازے سے داخل ہوئے، بہت سارے دروازے مسجد حرام کے آج بھی بہت ہیں، داخل ہو رہے، سب سے پہلے نظر ہر ایک آدمی کی جو داخل ہو رہا ہے دروازے میں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑ رہی ہے، ہر ایک کی زبان سے نکلتا ہے رضینا رضینا، ہم راضی ہیں، امین آ گیا، صادق آ گیا، جا صادق جا امین۔ احترام میں آپ کا نام نہیں لیتے تھے، آپ کو صادق اور امین کہا کرتے تھے، اور جب آپ نے فیصلہ کیا تو کسی نے ورودھ نہیں کیا، اور فیصلہ بھی بڑا حکمت بھرا کیا، اپنی چادر مبارک بچھائی، اپنے ہاتھ سے حجر اسود کو چادر پہ رکھا، پھر ہر ایک قبیلے کے سردار کو بلایا، اس چادر کو پکڑ لو۔ ہر ایک سردار نے، جتنے بھی قبیلے تھے، سب نے چادر کو پکڑ لیا، اٹھا کے یہاں سے لے کر چلو وہاں تک، کہاں تک، جہاں اس کو نصب کرنا ہے، اور پھر آپ نے چادر سے اٹھا کر اپنے دستے مبارک سے اس میں نصب کر دیا، جھگڑا ٹل گیا۔ یہ دو تین واقعے جو سچے ہیں وہ سارے ہی لوگوں نے لکھے، میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ یہ درجہ، یہ مرتبہ، یہ احترام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کس کے نزدیک تھا؟ جن کو ہم مشرکین مکہ کہتے ہیں، جن کو ہم کفار مکہ کہتے ہیں، جس زمانے کو ہم زمانے جاہلیت کہتے ہیں، وہ لوگ اتنا احترام رسول اکرم کا کرتے تھے۔ یہ کب تک کی بات ہے؟ جب تک آپ نے لا الہ الا اللہ کا اعلان نہیں فرمایا تھا، دیکھ رہے ہیں آپ؟ اب وہ وقت آیا، آپ پر وحی آئی اور آپ نے لوگوں کو بلایا، ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگوں لا الہ الا اللہ کہو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ تملک العرب والعجم، عرب بھی تمہارا ہوگا، عجم بھی تمہارا ہوگا، ساری دنیا کے مالک اور حاکم تم بن جاؤ گے۔ کس کے ذریعے؟ لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ کے ذریعے۔ سب سے پہلی آواز جو مخالفت کی اٹھی، کہاں سے؟ آپ کے گھر سے، آپ کے خاندان سے، ابو لہب نے سب سے پہلے مخالفت کی، اور پھر دوسرے لوگ بھی کہنے لگے۔ بھائیو عزیزو، ذرا غور کرو، میرے رسول سے دشمنی کیوں کی گئی؟ کیا وجہ تھی؟ کیوں مخالفت کر رہے تھے؟ اس لیے کہ یہ جو بات کہہ رہے ہیں ہمارے باپ دادا کے خلاف کہہ رہے ہیں۔ جن بتوں کو ہمارے باپ دادا حاجت روا مشکل کشا مانتے تھے، بیٹا بیٹی دینے والا مانتے تھے، روزی روٹی دینے والا مانتے تھے، بارش برسانے والا، صحت و تندرستی دینے والا مانتے تھے، ان کو یہ باطل قرار دے رہے ہیں، کہہ رہے یہ کچھ نہیں کر سکتے، ہم کیسے مان لیں ان کی بات؟ بہت بڑی بات کو میں سمیٹ کر کہہ رہا ہوں، اس کی اصل وجہ اور بنیاد کیا تھی؟ ہمارے باپ دادا کی بات کے خلاف کہہ رہا یہ آدمی، اس لیے ہم نہیں مانتے۔ اس کے اخلاق پر کوئی اعتراض نہیں، کوئی بےمانی کی نہیں، کوئی بد اخلاقی کی نہیں، دنیا میں اس سے بڑا ایماندار کوئی نہیں، اس سے بڑا سچا کوئی نہیں، اس سے زیادہ اخلاق مند کوئی نہیں، پھر اتنی دشمنی کہ اس کو قتل کرنے کے در پہ ہو، کس لیے؟ اس لیے کہ ہمارے باپ دادا کے خلاف، ہمارے باپ دادا جس راستے پر چلتے چلے آئے ہیں اس کے خلاف یہ بات کہہ رہا ہے، ہم نہیں مانیں گے۔ بھائیو عزیزو، ہمارے ہندوستان میں بھی جب اسلام آیا تو بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ڈائریکٹ نہیں آیا، ہمارے یہاں اسلام آیا انڈائریکٹ۔ کافی زمانے تک ایران میں، افغانستان میں، خراسان میں رچنے بسنے کے بعد، ویسے تو اسلام یہاں
پہلی صدی میں ہی آ گیا تھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، لیکن وہ ساحل سمندر پہ آیا تھا، مالابار، مالدیپ، یہ جو جزیرے ہیں یہاں آیا تھا، اصلی اسلام، خالص اسلام. اس ہندوستان میں سب سے پہلی مسجد وہیں مالابار میں بنی ہوئی. یہ خالص اسلام تھا. پھر اس کے بعد خلیفہ عبد الملک بن مروان کے زمانے میں سلسلہ جاری رہا، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ، اور پھر اس کے بعد حضرت حسن، حضرت معاویہ، اور ان کے بعد یزید اور دوسرے لوگ، تمام کے زمانے میں لوگ آتے رہے. عرب سے سلسلہ ہمارے ہندوستان کا لگا رہا. دوسری صدی میں خلیفہ عبد الملک بن مروان کے زمانے، بنو امیہ کے زمانے میں فوج کشی کی گئی سندھ پر. وہاں کا جو راجا تھا، جو قزاق تھا، بحری سمندری لٹیرا، اس نے مسلمانوں کے ایک قافلے کو لوٹا. اس کا بدلہ لینے کے لیے خلیفہ عبد الملک بن مروان نے حجاج بن یوسف کو لکھا، اور اس نے اپنے بھتیجے محمد بن قاسم کو سندھ پر چڑھائی کرنے کے لیے بھیجا. پھر وہ یہاں سے چلا گیا محمد بن قاسم. 150 سال تک یہاں اسلامی حکومت سندھ کے علاقے میں باقی رہی، لیکن اس علاقے میں جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یہاں اسلام نہیں آیا. پھر اس کے بعد سب سے پہلا بادشاہ سبکتگین آیا، محمود غزنوی آیا، پھر غوری آئے، پھر خلجی آئے، پھر غلام خاندان کے ونش کے بہت سارے لوگ ہوئے، پھر آخر میں مغلیہ خاندان کافی عرصے تک یہاں حکومت کرتا رہا. لیکن بھائیو، ان میں سے کوئی بادشاہ بھی اسلام کا علم بردار بن کر نہیں آیا اپنی حکومتیں قائم کرنے کے لیے، اپنے رقبے کو بڑھانے کے لیے، اپنے خزانوں کو مال و دولت، سونے چاندی، ہیرے جواہرات سے بھرنے کے لیے. کسی نے بھی یہاں اسلام کے لیے کوئی محنت نہیں کی، کوئی کوشش نہیں کی، بلکہ یہاں پر اسلام کے نظام توحید اور نظام مساوات کے خلاف وہ شڑیتر رچا گیا کہ آج تک ہم اس کے لیے رو رہے ہیں. یہاں پر صوفیہ کے ذریعے سے علاقوں میں اسلام پھیلایا گیا، لیکن بھائیو عزیزو، صوفیہ کے ذریعے جو اسلام پھیلایا گیا وہ اسلام نہیں تھا. جو صحابہ کرام، خلفائے راشدین، تابعین، تبا تابعین و امامان دین نے دنیا تک پہنچانے کی کوشش کی تھی. ایک کتاب کا نام میں لے رہا ہوں، لکھ لیں اس کتاب کو، ملے تو آپ پڑھیں. نام ہے کتاب کا فاطمی دعوت اسلام. اس کتاب میں صوفیہ کرام نے، کس کی ہے یہ کتاب؟ یہ کتاب ہے خواجہ حسن نظامی، جو نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کی درگاہ ہے نظام الدین میں، اس کے سجادہ نشین تھے، ان کی کتاب ہے یہ. 420 صفحے کی تقریباً کتاب. اس کتاب میں انہوں نے لکھا کہ صوفیہ کرام نے یہاں کے لوگوں کو مائل کرنے کے لیے وہ ساری رسمیں جو ان کے یہاں تھیں پہلے سے، ان کو تھوڑا سا بدل کر اور اس کو اسلامی رنگ و روپ دے دیا، تاکہ یہ لوگ اسلام سے مانوس ہو جائیں اور اسلام میں آ جائیں. تو وہی ہوا، ہم اسلام میں تو داخل ہو گئے لیکن اسلام کو سمجھ نہیں سکے. جو وہاں بھجن کیرتن ہو رہا تھا وہ یہاں پر قوالی کی شکل میں ہمارے یہاں پایا گیا، جو وہاں پرشاد کی شکل میں تھا یہاں تبرک کا نام لے کر ہمارے یہاں زندہ رہا. وہ سارے عقائد جو وہاں دیوی دیوتا کے لیے مانے گئے تھے، یہاں بھی بزرگان دین کے لیے وہ مانے گئے. ضرورت اس بات کی ہے، تھوڑا سا، ہم کسی کو برا بھلا نہیں کہتے، ہم صرف یہ درخواست کرتے ہیں اپنے بھائیوں سے، بھائیو عزیزو،
معاملہ اسلام کا بہت گمبھیر ہے، اور یہ معاملہ صرف چند دن کا نہیں ہے، اسی پر دار و مدار ہے ہماری کامیابی کا، ہمارے ایمان کی کامیابی کا، جنت کے حصول کا، اللہ کی رضامندی کے حاصل کرنے کا. اگر صحیح اسلام ہمیں نہیں ملا تو ہماری ساری محنت زندگی بھر کی بیکار ہو جائے گی. تو ضرورت ہے تھوڑا سا تحقیق بھی کر لیں، تحقیق بھی کر لیں کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں یہ ہمارے رسول نے کیا ہے یا نہیں کیا ہے، ہم جو کچھ کر رہے ہیں صحابہ کرام کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، ہم جو کچھ کر رہے ہیں امامان دین نے کیا یا نہیں کیا، اپنی کتابوں میں لکھا یا نہیں لکھا. آج ہمارے زمانے میں بہت سارے لوگ طرح طرح کی ٹوپیاں لگا کر ایسی تقریریں کر رہے ہیں کہ یہ چیز جو ہم کرتے ہیں نہ فرض ہے نہ واجب، نہ سنت ہے نہ مستحب، لیکن ہماری پہچان ہے اس لیے کر رہے ہیں. بھائیے یہ کوئی دلیل نہیں ہے، یہ ہمارے ساتھ مذاق ہو رہا ہے، کھلواڑ ہو رہا ہے. ہم کچھ نہیں چاہتے آپ سے، بریانی ہمیں بھی اچھی لگتی ہے اور کھچڑا کسے پسند نہیں ہے، اور کسے پلاؤ زردے سے رغبت نہیں ہے، روٹ کون کھانا نہیں چاہتا. یہ ہر جمعرات کو نئی نئی ڈشیں، ادرک کے حاشیے کے ساتھ یہ فریری دال کسے اچھی نہیں لگتی، سب کو اچھی لگتی ہے. لیکن بھائیو ایک طرف یہ لذتیں ہیں کام و دہن کی، دوسری طرف سنت رسول ہمارے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے رسول کو نہیں مانتے، جبکہ سارے الزام ہمارے اوپر یہ لگائے اسی لیے جا رہے ہیں کہ ہم سوائے رسول کے اور کسی کو مانتے ہی نہیں. ہم آپ کو بھی یہی دعوت دیتے ہیں، ہماری مت مانو، ہمارے مولوی کی مت مانو، ہمارے کسی عالم کی مت مانو، ہماری کسی کتاب کی مت مانو. بھائیو ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں میرے رسول کی مانو، ہمارے رسول کی مانو، ہمارے رسول کی صحیح احادیث جو محدثین کرام نے لکھی ہیں، جو صحابہ کرام نے بتائی ہیں، جو امامان دین نے جمع کی ہیں، ان کو مانو. پھر یہ کہنا کہ رسول کو نہیں مانتے، ہماری لڑائی تو یہی ہے کہ بدعتیں بند کرو، سنتوں پر آ جاؤ، اور ہمارے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ سنتیں نہیں پڑھتے، سنتوں پر نہیں مانتے. کتنا بڑا ظلم، کتنی بڑی زیادتی ہے کہ جو صرف تبلیغ ہی سنت کی کرے اسی پر الزام لگا دیا جائے کہ یہ سنت کو نہیں مانتا ہے، اور جو سنت ایک بھی نہ مانے وہ اپنا نام سنی رکھ لے. اس سے بڑی زیادتی اور کیا ہو. ابھی آپ دیکھیں ایک مہینہ گزرا ہے، ابھی تو چل رہا ہے، بہت بڑے پیمانے پر ہمارے بر صغیر میں منایا جاتا ہے ربیع الاول. ہمارے بچپن میں ہمارے ابھی کئی چچا لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی عمریں ہم سے بہت بڑی ہیں، ہماری تقریباً 60 سال ہو رہی ہے. ہمارے بچپن میں اس کا نام بارہ وفات تھا، وہ آپ لوگ بھی گواہی دیں گے کہ ہاں اس کا نام بارہ وفات تھا، اور اسی نام سے جانی جاتی تھی یہ تاریخ اور منائی جاتی تھی جیسی بھی ہو. لیکن یہ چیزیں تو نہیں ہوتی تھی جو آج کل ہو رہی ہیں. کبھی جب آپ یہ کہتے ہو کہ غدار خوشی نہیں مناتے، وفادار خوشی مناتے ہیں، اور جب یہ کہتے ہو کہ سوائے ابلیس کے اس جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، تو آپ کی نظر میں ہم رہتے ہیں. لیکن ہم آپ سے درخواست کریں گے اللہ کے واسطے ہماری دشمنی میں صحابہ کرام کو گالی مت دو، خلفائے راشدین کو گالی مت دو، امامان دین کو گالی مت دو، اہل بیت کو گالی مت دو،
انصار اور مہاجرین کو گالی مت دو. کیوں؟ اس لیے کہ خلفائے راشدین نے حضرت ابوبکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، علی مرتضیٰ نے اپنی خلافت سے پہلے اور خلافت کے بعد اور خلافت کے زمانے میں بھی یہ تاریخیں نہیں منائی. اہل بیت نے، حضرت علی، فاطمہ، حسن و حسین نے یہ میلے ٹھیلے نہیں لگائے، یہ جھنڈیاں نہیں لگائیں. صحابہ کرام نے نہیں، تابعین اعظام نے نہیں، حضرت امام ابو حنیفہ نے نہیں، چاروں اماموں نے نہیں، کسی کے زمانے میں ان جھنڈیوں کا، ان ڈنڈیوں کا کوئی تذکرہ نہیں ملتا. تو سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں، جو آپ کہہ رہے ہو تو آپ ان کو کیا بتا رہے ہو؟ ابلیس، انہوں نے خوشیاں نہیں منائی. خوشی کا تعلق دل سے ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کی، آپ کی دنیا میں آمد کی خوشی، یہ ہر سال پیدا نہیں ہوتی، یہ وہی تسلسل ہے جو چلا آ رہا ہے. خوشی سارے سال ہوتی ہے. کہاں گئے وہ مجاہدین جو ان تاریخوں میں 10 دن 12 دن مجاہد اسلام، غازی ملت بنے ہوئے تھے، اب تو مسجدوں میں بھی نظر نہیں آ رہی. کیا ہوا؟ وہ محبت کہاں چلی گئی؟ یہ محبت نہیں، یہ سوڈا واٹر محبت ہے. یہ محبت سوڈا واٹر نہیں ہوتی، موسمی نہیں ہوتی. محبت کا موسموں سے کوئی تعلق نہیں ہے، تاریخوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ تو تعلق خاطر کا نام ہے، جو ہر وقت من میں، دل میں رہتا ہے، ہر وقت خوشی رہتی ہے. ہمارے بھائی ذکر کرتے ہیں، قرآن میں ہے فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، تو قرآن میں ہے جھنڈیاں لگاؤ، ڈنڈیاں لگاؤ، زیادہ سے زیادہ مان لو. حالانکہ سیاق کچھ اور کہہ رہا ہے، مان لو خوشی تو مناؤ نہیں، خوش ہو. فَلْيَفْرَحُوا، خوش ہونا چاہیے تو خوش ہو. تو خوش ہونے کے لیے یہ جھنڈیاں ڈنڈیاں ہیں. 1,24,000 انبیاء کرام اس دنیا میں تشریف لگائے لائے، کوئی مسلمان یہ کہہ سکتا ہے کہ فلاں رسول کی پیدائش ہمارے لیے باعث خوشی نہیں ہے، ہم اس کی پیدائش کی خوشی نہیں منائیں گے؟ کیوں بھائی، یوں کہہ سکتا ہے کوئی؟ صحابہ کرام کی بھی محتاط انداز میں محدثین کرام نے 1,24,000 کی تعداد لکھی. کوئی کہہ سکتا ہے کہ ہم فلاں صحابی کی پیدائش کی خوشی نہیں منائیں گے؟ اب آپ منانے چلو، سال میں اگرچہ 360, 362, 363 جو بھی دن ہو، ٹھیک ہے، ایک ایک دن ایک ایک کی مناؤ گے تو کتنے آدمیوں کی مناؤ؟ 300. باقی لوگ کہاں ہیں؟ باقی کے لیے دن کہاں سے لاؤ گے؟ مہینے تو وہی 12 ہیں، اور ہفتے میں دن تو وہی 7 ہوتے ہیں. 1,24,000 انبیاء کرام انہی 7 دنوں میں پیدا ہوئے تھے، اور یقین جانو، تم ہم سے کہتے ہو تمہیں خوشی نہیں ہے، تم مناتے نہیں. حقیقت یہ ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی کی وجہ سے نہیں مناتے. تم محبت میں منا رہے ہو نا، ہم محبت ہی کی وجہ سے نہیں مناتے. کیوں؟ اس لیے کہ سوال یہ ہوتا ہے کہ یہ چیز، آمد جشن رسول، عید میلاد، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منانا، یہ ثواب کا کام ہے، دین کا کام ہے یا دین کا کام نہیں ہے؟ تو ہم کہیں گے دین کا کام ہے، ٹھیک ہے. پھر سوال ہوتا ہے کہ دین کا کام ہے تو یہ کام رسول اکرم نے جانا تھا یا نہیں جانا تھا؟ ظاہر ہے کہ ہم کہیں گے کہ جانا تھا. کون کہہ دے گا کہ اللہ کے رسول کو معلوم نہیں تھا؟
اچھا معلوم تھا تو رسول اکرم نے امت کو بتایا یا نہیں بتلایا کہ یہ مناؤ؟ کیا جواب ہے؟ بتایا تھا تو کہاں بتایا؟ کس محدث نے اس کا باب باندھا، اس کی کتاب لکھی؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر حدیث کی چھوٹی کتاب بلوغ المرام تک آپ دیکھو، کھانسنے، کھکارنے، تھوکنے، پیشاب پاخانہ کرنے، استنجا کرنے تک کے آداب لکھے ہیں۔ مسجد میں آپ جائیں گے تو کیسے، دایاں پیر یا بایاں پیر؟ نکلیں گے تو کیسے، دایاں پیر یا بایاں پیر؟ اتنی چھوٹی چھوٹی باتیں اگر رسول اکرم نے بتائی، اور آپ ہی کے بتانے سے صحابہ کرام نے بعد کے لوگوں کو بتائی اور انہوں نے کتابوں میں لکھی، تو میلاد جیسی چیز، میلاد جیسی چیز رسول نے نہیں بتائی کیا؟ اس کے آداب نہیں بتائے؟ کب منانا چاہیے، کیا کیا چیزیں ہونا چاہیے، پکنا کیا چاہیے، نماز ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے، کیوں نہیں ہے کوئی ثبوت؟ نہیں، اللہ نے منایا میلاد۔ صحابہ کرام تو بعد کی چیز ہے، فرشتوں نے منایا، یہ سب چنڈو کھانے کی۔ ان کا ذکر قرآن میں کہاں ہے؟ اگر ہے تو رسول اکرم نے ضرور منایا ہوگا۔ ہم اور کیا مطالبہ کرتے ہیں آپ سے، کیا کہتے ہیں؟ ہم تو صرف اتنا ہی کہتے ہیں، بھائیو ہم تمہارے ساتھ، جو تم کر رہے ہو تم سے بڑھ کر کریں گے، تم 500 دے رہے ہو ہم 600 دیں گے۔ لیکن صرف ایک جگہ رسول اکرم کا فرمان دکھا دو کہ ایسے مناؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ ہم تمہیں کوئی برا بھلا نہیں کہہ رہے، گالی نہیں دے۔ یہ جو مسائل ہیں یہ لڑنے کے لیے نہیں، سوچنے کے لیے، اپنے آپ کو، اپنے ضمیر کو، اپنے دل کو ٹٹولنے کے لیے۔ ٹٹولو ذرا، محبت رسول کیا کہہ رہی ہے تم سے؟ اگر حقیقی محبت ہے رسول اکرم کی دل میں تو وہ کیا تم سے مطالبہ کر رہی ہے؟ تو ذرا یہ بھی سوچ لینا کہ تمہاری محبت زیادہ ہے صحابہ کرام کی، تمہاری محبت زیادہ ہے کہ خلفائے راشدین کی، تمہاری محبت زیادہ ہے کہ علی مرتضیٰ کی، عثمان غنی کی، عمر فاروق کی، ابو بکر صدیق کی، حسن و حسین کی، اہل بیت کی، کس کی محبت زیادہ، کس کی محبت سچی تھی؟ کیا یہ سارے کے سارے اللہ کے رسول سے محبت نہیں کرتے تھے؟ اگر کرتے ہوتے تو ہمارے زمانے کے مولویوں کو یہ سب نکالنے کی کیا ضرورت پڑتی؟ ظاہر ہے یہ دین کا حصہ نہیں ہے۔ آپ دوسرے لوگوں کو دیکھ کر آپ چاہتے ہیں ہم بھی اپنے بڑوں کی منائیں، اللہ کے واسطے اپنے رسول کو اتنی عظمت سے اتار کر ان عام لوگوں کی سطح میں مت لاؤ۔ سوچا نہیں تم نے کیا کیا؟ یہ جو لوگ ہیں دنیا میں جن کی جینتیاں منائی جاتی ہیں ہمارے ہندوستان میں، دیکھ لو ان کو، ان کی جیونی پڑھ لو، ان کی سوانح پڑھ لو، کیا ہے ان کی زندگی میں؟ دو چار واقعات کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس ان کے تعلق سے۔ ان کی یہ جینتی مناتے کیوں؟ اس لیے کہ اور کچھ ہے ہی نہیں، جینتی مناتے۔ اور ہمارے رسول، ہمارے رسول کی 23 سالہ زندگی کا ایک ایک لمحہ ریکارڈ ہے ہمارے پاس۔ کیا جس دن رسول اکرم بعافیت مکے سے ہجرت کر کے مدینہ بسلامت پہنچ گئے، یہ ہمارے لیے خوشی کی چیز نہیں ہے؟ ہمیں خوشی نہیں منانا چاہیے؟ اور جس دن 313 نہتوں کو لے کر رسول اکرم نے ہزاروں کے چھکے چھوڑا دیے میدان بدر میں، مشرکین مکہ کے 70 سورماؤں کو تحقیق کر دیا اور 70 کو گرفتار کر کے لائے، اسلام کی پہلی جنگ تھی، کیا یہ ہمارے لیے خوشی کی چیز نہیں ہے؟ اور جس دن قرآن شریف کی پہلی آیت کریمہ نازل ہوئی، تو کیا یہ چیز ایسی ہے کہ اس کو ہم بھلا دیں؟
اور جس دن اللہ کے رسول کو اللہ رب العزت نے اپنے پاس بلایا معراج میں, اس کو بھلا دے وہ خوشی نہیں منائیں گے. جب خیبر میں آپ کو فتح حاصل ہوئی اور یہودیوں کو شکست ہوئی تو فتح خیبر کو ہم بھول جائیں گے؟ صلح حدیبیہ کو, جس کو قرآن کہہ رہا ہے فتح مبین, اس کو ہم فراموش کر دیں گے؟ حنین کی جنگ ہارنے کے بعد جیت کر مسلمانوں کو جو مال ملا ہے کسی تاریخ میں کسی جنگ میں اتنا نہیں ملا, کیا اس کو ہم فراموش کر دیں؟ اور جب مسلمان اتنی اذیتیں سہنے کے بعد صرف 8 سال کی مدت میں دوبارہ مکے پر فاتحانہ داخلہ کرتے ہیں تو کیا یہ چیز خوشی کی نہیں ہے؟ یہ نہیں منائیں گے ہم؟ کون سی چیز ہے رسول اکرم کی زندگی کی جس کو ہم چھوڑ دیں اور نہ منائیں؟ بھائیو عزیزو, دوسروں کی ریس مت کرو. من تشبہ بقوم فہو منہ, جو کسی دوسری قوم کی ریس کرتا ہے اس کی مشابہت میں اپنے یہاں کچھ چیزیں ایجاد کرتا ہے وہ انہی میں سے ہے, ہم میں سے نہیں. میرے رسول نے فرمایا تھا لَتَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَزِرَاءً بِزِرَاءً وَلَوْ أَنَّ أَحَدَهُمْ دَخَلَ جُهْرَ ذَبٍّ لَدَخَلْتُمُوهُ. کیا فرمایا؟ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ تم لوگ جو پہلے لوگ گزر گئے نا ان کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرو گے, میری سنتیں چھوڑ دو گے, میرے صحابہ کرام کا طریقہ چھوڑ دو گے, ان کے پیچھے چلنے لگو گے. شبرم بشبرم و زرام بزرا, جیسے ایک بالش دوسرے بالش کے برابر ہوتا ہے کوئی فرق نہیں رہ جائے گا تم میں اور ان میں, جیسے ایک ہاتھ دوسرے ہاتھ کے برابر ہوتا ہے ایسے ہی ذرہ برابر فرق نہیں ہوگا اگر ان میں سے کسی آدمی نے گوہ کے بل میں داخل ہونے کی کوشش کی ہوگی تو تم بھی کرو گے. کیا یہ ہمارے رسول کے یہ فرامین ہمیں ان باتوں سے دور رہنے کے لیے نہیں کہتے؟ غور کرو, ضد میں نہیں, ہر دھرمی میں نہیں, دشمنی میں نہیں, ہمارے پیر اور ہمارے پیر, وہ جو سب سے بڑے پیر ہیں سب کے پیر, ان کی بات دیکھو, ان کی سنت دیکھو, جن کو کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, رسول اکرم کی زندگی تمہارے لیے سب سے بہتر آئیڈیل اور نمونہ ہے, اس کو چھوڑ کر ادھر ادھر جاؤ گے تو دین اور ایمان سے بھٹک جاؤ گے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, جب تک دنیا میں رکھے ایمان و سلامتی کے ساتھ رکھے, اور جب دنیا سے لے جائے ایمان و سلامتی کے ساتھ لے جائے. پروردگار ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے, اور ہماری اس نشست کو بیٹھک کو پروردگار مسلمانوں کے لیے اب ہمارے بھائیوں کے لیے بہتر اور اچھا شگون بنائے, اور پروردگار ہمیں میل محبت کے ساتھ سارے بھائیوں کو دین کی خدمت کرنے, رسول اکرم کی سنتوں کو اپنانے, ان کو آگے بڑھانے, اپنے سماج میں جاری کرنے کی توفیق بخشے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.